بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، ارشاد مجدد ملت قدس اللہ سرہ العزیز، وعظ میں ایک شخص آہستہ آہستہ رو رہے تھے، فرمایا رونے سے کیا ہوتا ہے، ہمت کرو اور رونا لونڈیوں کا کام ہے، مردوں کا کام ہمت ہے۔ أکس وازس مز اخ شخص آہستہ آہستہ ودان، حضرت فرمو ارشاد ودن سیت گشن کا چیز حل کہیں، ہمت کر، ہمت سے کم ودن سو کنیزن ہن نوکرانین ہنز کم، مردن ہنز کم ہمیش با ہمت روز۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک سو اللہ سبحانہ و تعالی حقس پہ ڈٹت روزن والن سوئی